ابو داؤد کی حدیث ہے کہ حضرت معاذ بن جبل رضی اللہ تعالیٰ عنہ اس حدیث کے راوی ہیں، وہ فرماتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کا ہاتھ پکڑ کر ارشاد فرمایا، معاذ اللہ کی قسم مجھے تم سے محبت ہے، پھر فرمایا میں تمہیں وصیت کرتا ہوں کہ کسی بھی نماز کے بعد یہ پڑھنا نہ چھوڑنا، اللہم اعنی علی ذکرک و شکرک و حسن عبادتک، ترجمہ اے اللہ میری مدد فرمائیے کہ میں آپ کا ذکر کروں اور آپ کا شکر ادا کروں اور آپ کی اچھی عبادت کروں۔